عطا کرے. پھر تو اداس ہو گئے پیڑوں کے سارے پات یوں, پھر تو اداس ہو گئے پیڑوں کے سارے پات یوں, کوئی روانہ ہو گیا موسم گل کے ساتھ یوں. پھر تو اداس ہو گئے پیڑوں کے سارے پات یوں, کوئی روانہ ہو گیا موسم گل کے ساتھ یوں. میں نے تجھے معاف کر کے ایک نیا جتن کیا, میں نے تجھے معاف کر کے ایک نیا جتن کیا, مجھ سے خراب ہو گئے میرے تعلقات یوں. میں نے تجھے معاف کر کے ایک نیا جتن کیا, میں نے تجھے معاف کر کے ایک نیا جتن کیا, مجھ سے خراب ہو گئے میرے تعلقات یوں. ایک غزل کے کچھ اشعار ہیں. اس دشتے بے امام میں اترنا مجھے بھی ہے, اس دشتے بے امام میں اترنا مجھے بھی ہے, پاس اس دلے حزین کا تو ورنہ مجھے بھی ہے, پاس اس دلے حزین کا تو ورنہ مجھے بھی ہے. دنیا حسین تر ہے مگر اے میرے خدا, دنیا حسین تر ہے مگر اے میرے خدا, بھیجا ہے تو نے اور گزرنا مجھے بھی ہے. دنیا حسین تر ہے مگر اے میرے خدا, بھیجا ہے تو نے اور گزرنا مجھے بھی ہے. فرصت ملی تو ترک کروں گا تعلقات, فرصت ملی تو ترک کروں گا تعلقات, یہ کام ایک بار تو کرنا مجھے بھی ہے. فرصت ملی تو ترک کروں گا تعلقات, یہ کام ایک بار تو کرنا مجھے بھی ہے. اس نے بھی ایک آن نظر آنا ہے ضرور, اس نے بھی ایک آن نظر آنا ہے ضرور, اس بھیڑ میں کہیں سے ابھرنا مجھے بھی ہے. بس سوچتا یہی ہوں میں اعزاز کاظمی, بس سوچتا یہی ہوں میں اعزاز کاظمی, جتنا بھی جی لوں آخرش مرنا مجھے بھی ہے.